السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام معزز ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے. ناظرین گرامی, بہت ہی افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کرتے چلے, پاکستان کی مشہور المعروف گلوکارہ شبنم مجید جن کے بھائی کو بہت ہی بے رحمی سے قتل کر دیا گیا ہے. شبنم مجید کے بھائی کو کس نے اور کیوں قتل کیا, آئیے ناظرین ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں مکمل تفصیل سے بتاتے ہیں. مزید آگے بڑھنے سے پہلے تمام معزز ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والی نیو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. جی ہاں ناظرین گرامی, ہم آپ کو بتاتے چلیں, پاکستان کے مشہور المعروف گلوکارہ شبنم مجید جن کا بھائی بینک سے پیسے نکلوانے جا رہا تھا اور راستے میں واپسی پر کچھ نامعلوم افراد نے ان سے ان کے پیسے اور موبائل فون لوٹ لیا اور انہیں بہت ہی بے رحمی سے قتل کر دیا گیا. شبنم مجید کا کہنا ہے کہ میں حکومت پاکستان سے اپیل کرتی ہوں کہ میرے بھائی کے قاتلوں کو جلد سے جلد گرفتار کیا جائے اور سرعام پھانسی دی جائے. ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک شبنم مجید کے بھائی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. معزز ناظرین گرامی, اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹ باکس میں آمین لازمی لکھیں. آئی ہوپ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.